بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم خواتین و حضرات، امید ہے آپ تمام دوست احباب خیریت سے ہوں گے. محترم سامعین کرام، ہمیں بہت سے بھائی بہن کمنٹ کرتے ہیں کہ کسی نے جادو کر دیا ہے، جادو جنات ہو گئے ہیں، رکاوٹ ہو گئی ہے، جادو کے ذریعے بندش کر دی ہے، رشتوں میں بندش ہے، کاروبار میں بندش ہے، رزق میں بندش ہے. تو بہت سے بھائی بہن ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، تو آج ان کے لیے یہ خاص ویڈیو ہے جو ہمیں جادو جنات بندش کے لیے کمنٹ کرتے ہیں. اس عمل کے کرنے سے جادو واپس لوٹ جائے گا. عمل بہت ہی مختصر سا ہے، تو کرنا آپ نے یہ ہے کہ سورۃ توبہ کی آخری دو آیات جادو کے علاج میں بہت زیادہ اکثر ہیں، تو آپ نے عصر یا مغرب کے بعد توجہ اور محبت کے ساتھ سات بار ان آیات کو پڑھ لیں. ان آیات کو پابندی کے ساتھ پڑھنے کے اور بھی بہت سارے دینی، روحانی اور دنیاوی فوائد ہیں. تو سورہ توبہ کی آخری دو آیات تقریباً ہر انسان کو زبانی یاد ہیں. ویسے میں آپ کو ایک دفعہ سنا بھی دیتا ہوں. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. سورۃ توبہ کی یہ آخری دو آیات ہیں. عصر یا مغرب کے بعد صرف سات مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. اجازت کے لیے کمنٹ میں الحمدللہ لکھیں اور عمل شروع کریں. جزاک اللہ.